السلام علیکم ناظرین، ویلکم دھن کرتے ہیں پارٹ 3 ہے چو. پچھلا ٹریکٹر ہی بند ہو گیا. ट्राली मोटर पे ही है. ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟਰੀ ਹੋਈ ਨੇ. ਉਮਰ ਰੁਕ ਗਈ. ہاں جی ناظرین، ہونا فورٹ اگلے نو دسنگا لما کرایا کیونکہ اگلے تو راہ نیڑے آن والا. اس دفعہ بھی ناظرین ہولی ہولی ٹری ہوئی ہے. اگلا بھی وٹ کے لایا گیا تھلے، پچھلا بھی لایا گیا، ہن اک موڑ روکنا پوسے گیا. السلام علیکم ناظرین، ہاں جی فورڈ 66 دا آ گیا ہے. اے ہن پچھو لگا تے اگلا جڑا 66 دا او اگے لگ گیا. ہاں جی ناظرین، ایک دفعہ نکل گئی ہے.
ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ ਅਸਲੀ ਜਿੱਥੇ ਫਸੀ ਰਹੀ ਹੈ।